بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, تو کون تفر اس کا استقبال ہے زی آئی ٹی وی اوریجنل کے اپیسوڈ تقریر کیسے کرے میں. ناظرین, آج حالات حاضرہ کے تناظر میں آپ سب کے ساتھ جو ہے قنوت نازلہ کی چند مخصوص دعائیں شیئر کرنے جا رہا ہوں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ آج دیکھ رہے ہیں آپ ملک ہندوستان کے کیا حالات ہیں, اور اس وقت جو ہے الحمدللہ میں سمجھتا ہوں تمام مساجد کے اندر جو ہے مسلمانان عالم قنوت نازلہ کا اہتمام کر رہے ہیں, اور یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے مصیبت اور پریشانی کے وقت قنوت نازلہ کا نماز فرض نماز میں اس کا اہتمام کرنا. تو اسی مناسبت سے چند مخصوص دعائیں جو کہ قرآن آیات اور احادیث اور حالات حاضرہ کو سامنے رکھ کر کی گئی عربی میں وہ دعائیں ہیں, اس کا اردو ترجمہ بھی موجود ہے. میں سمجھتا ہوں ایک اگر آپ مسجد کے امام ہیں تو ان دعا کی ضرورت آپ کو ضرور کبھی نہ کبھی پڑے گی, اور ویسے بھی بحیثیت مسلمان ان دعاؤں کو ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے اور ان دعاؤں کا اہتمام گاہے بگاہے مصیبت اور پریشانی کے وقت جو ہے کرنا چاہیے. تو اس کو یاد کر لیں آپ. میں تھوڑا دکھلا دیتا ہوں آپ کو کہ وہ کون کون سی دعائیں کیسے ہیں. تو جیسے آپ کلک کریں گے ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے, آپ ہماری سائٹ پہ آ جائیں گے. یہاں دیکھیں آپ www.mukhari.com, اور اسی طرح سے یہ پیج کھل کر کے آپ کے سامنے آ جائے گا. یہاں میں نے اس کو جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک ایک دو نمبر کر کے اس کو یہاں میں نے سب کو اپڈیٹ کر دیا ہے. یہاں دیکھیں آپ قنوت نازلہ ماہ ترجمہ مصیبت و پریشانی کے وقت کی جانے والی قرآنی مسنون معصور دعائیں. ملاحظہ, ان میں سے جو بھی دعائیں آسانی سے یاد ہو سکے ان کو ذہن نشین کر لیں. باقی تمام دعاؤں کو یاد کرنا یا بیک وقت تمام دعائیں ایک نماز میں کرنا ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے؟ تو آپ کو اس میں سے جو آسان لگے, جس کو آسانی سے آپ حفظ کر سکیں, یاد کر سکیں, ان دعاؤں کو یاد کر لیں. یہ قرآن سے اخذ کی گئی تقریباً 18 دعائیں ہیں. اس کے بعد جو احادیث سے اور حالات حاضرہ کے پیش نظر اخذ کی گئیں, یہ تقریباً 45 یا 42 دعائیں ہیں. یہ دیکھیں, ہاں 42 دعائیں, 46 دعائیں ہیں. تو اس میں سے جو آپ کو آسان لگے اور اس کا جو ہے اردو ترجمہ چونکہ موجود ہے تو آپ اس کو دیکھ لیں کہ یہ حالات سے ریلیٹڈ ہیں, تو اس کو آپ جو ہے ذہن نشین کر لیں, اور آپ کو جو لگے کہ یہ آسان ہے, اس کا یاد کرنا آسان ہے, تو اس کو بھی آپ ذہن نشین کر لیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. اور ان دعاؤں کا اہتمام خاص کر مصیبت اور پریشانی کے وقت نماز با جماعت میں, فرض نماز میں آپ اس کا اہتمام کر سکتے ہیں. انفرادی طور پر بھی مسلمانان عالم اس کا اہتمام کر سکتے ہیں. لہٰذا ائمہ حضرات کے لیے جو ہے خاص طور پر اس دعا کو اس وقت جو ہے شیئر کیا گیا ہے, تو آپ سب اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں, اور جو ہے ان دعاؤں کو نوٹ کر کے اس کو کاپی کر کے آپ جو ہے تمام لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں. انشاءاللہ اس کا اجر عظیم اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا. بہرحال جاتے ہوئے آپ تمام سے گزارش کے ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے ساتھ, تاکہ وہ ان دعاؤں کو یاد کر کے ایسے جو اس وقت اس کا اہتمام کر سکیں. اللہ تعالی ہمارے اس ملک کی حفاظت فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانان عالم کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس ملک کے اندر امن و امان عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.